أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر الألم الظاهر المنصور المؤيد الرسول المسدد سيدنا ونبينا بالقاسم محمد. ولآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما على بقية الله في العالمين الخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياوس المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين لتراه بمقدمه فدا. أجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاسب حقوقهم أجمعين. أما بعد، يا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ألا وإن الدنيا قد أدبرت وعاضنت ببدع وأن الآخرة أقبلت وأشرفت بإطلاع. ألا وإن اليوم المزمار وغدا السباق السبقة الجنة والغاية النار. أفلا طائب من خطيته قبل منيته العامل لنفسه قبل يوم بوسه. عزیزان گرامی، خداوند عالم نے کلیم اللہ جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر یہ وحی کی کہ میں نے چھ چیزیں الگ جگہ پر رکھی ہیں اور لوگ ان چھ چیزوں کو غلط جگہوں پر تلاش کرتے ہیں. میں نے چھ چیزیں ایک جگہ رکھی ہیں اور لوگ ان چھ چیزوں کو غلط جگہ پر تلاش کرتے ہیں. زیبد، اگر آپ کو پانی نکالنا ہے تو وہیں کھودنے سے پانی ملے گا جہاں پانی ہوگا. آپ پہاڑوں پہ جا کے کھودے تو پانی تو نہیں ملے گا. آپ کو دانا بونا ہے تو زرخیز زمین پر بوئیں تو دانا اگے گا. بنجر زمین پر، نمکین زمین پر آپ دانا بوئیں تو جل جائے گا. تو جو چیز اللہ نے جہاں رکھی ہے ہمیں وہ چیز وہیں تلاش کرنا چاہیے. خدا فرماتا ہے میں نے چیزیں کہیں اور رکھی ہیں اور لوگ اس کو کہیں اور تلاش کرتے ہیں، ان کو مل نہیں پاتی. فرائض صاحب سے پہلے، انی وضعت الراحت فی الجنہ والناس یطلبونہا فی الدنیا. میں نے راحت و آرام جنت میں رکھا ہے، لوگ اس کو دنیا میں تلاش کر رہے ہیں.
لوگ پرسکون جنت کی تمنا نہیں کرتے کہ پرسکون دنیا کی تمنا کرتے. یہ دنیا مشکلات سے گھری ہوئی ہے. ایک مشکل دنیا کی ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کے لیے کام کرنا ہے, بیٹھ کے کچھ نہیں کر سکتے. پیاس لگے گی تو پانی تلاش کرنا ہے, بھوک لگے گی تو کھانا تلاش کرنا ہے, جاڑا گرمی ہے تو گھر بنانا ہے, بخار آئے گا, بیماریاں آئیں گی, لوگ ستائیں گے, اذیتیں ملیں گی, لوگ پریشان ہیں. جب خدا نے دنیا میں راحت رکھی ہی نہیں تو آپ کو ملے گی کہاں؟ کہتے ہیں میں نے راحت جنت پہ رکھی, وہاں جاؤ گے کوئی کام نہیں ہے, نہ مزدوری, نہ دکانداری, نہ بزنس, نہ بیوی, نہ بچے, یہ والے نہیں الگ ملیں گے. وہاں سب آپ کے منشے کے مطابق, آپ جو چاہیں گے, جو کھانا چاہیں گے وہ آپ کو مل جائے گا, جو لباس چاہیں گے آپ کو مل جائے گا, نہ وہاں آپ کو تکلیف ہوگی, نہ بدہضمی ہوگی, نہ ڈکارے آئیں گی, نہ پیٹ پہ درد ہوگا, نہ بخار آئے گا, کچھ نہیں. اطمینان سے کھائیے, پیسے بھی نہیں لگیں گے, فری میں پاک پاک چیزیں. قرآن کہتا ہے کہ وہاں وہاں پر کیا ملے گا؟ تحریم, بھنے ہوئے مرغ ملیں گے, بھنے ہوئے پرندے ملیں گے, ولحم تاری مما یشتہون, عمدہ عمدہ پرندوں کے کھانے ملیں گے آپ کو وہاں کے اوپر. سب چیزیں نزدیک نزدیک ملیں گی آپ کو, کچھ کرنا نہیں, بخالی اشارہ کرنا آپ کے گھر میں آ جائے گا. نہ مارکیٹ جانا ہے, نہ چولہا بنانا ہے, نہ کھانا پکانا ہے, کچھ نہیں, سب چیز ریڈی میڈ آپ کو وہاں کے اوپر مل جائیں گی. خدا کہتا ہے ہم نے راحت آخرت میں رکھی ہے, جنت میں رکھی, لوگ اس کو دنیا میں تلاش کرتے ہیں. اس کا دوسرا جملہ خدا کیا فرماتا ہے؟ خدا فرماتا ہے کہ میں نے بلندیاں, عزتیں تواضع میں رکھی ہیں, لوگ اس کو تکبر میں تلاش کرتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں میں ذرا گردن اٹھا کے چلوں گا تو بڑا ہو جاؤں گا, سینہ چوڑا کر کے چلوں گا تو اور زیادہ ہو جاؤں گا, لہجے میں ذرا کڑک پل ہوگا تو اور بڑا ہو جاؤں گا. خدا کہتا ہے نہیں. اور کیا مثال دی ہے؟ یہ آدمی جو تکبر کا شکار ہے, اس کی مثال دی گئی اس شخص سے جو پہاڑ کی چوٹی پر چل رہا ہے. یہ جو پہاڑ کی چوٹی پر ہے, یہ اوپر سے نیچے والوں کو دیکھتا ہے تو نیچے والے چھوٹے نظر آتے ہیں, اور نیچے سے اوپر والے دیکھتے ہیں تو اوپر والا چھوٹا نظر آتا ہے. تو یہ جو اکڑ کے چلتا ہے لوگ اس کو چھوٹا سمجھتے ہیں, لوگ اور اکڑتا ہے. خدا نے سر بلندی سر جھکانے میں رکھی ہے, سرکشی میں نہیں رکھی ہے. جھک کے ملنے سے آدمی بڑا ہوتا ہے, جھک کے ملنے سے آدمی کے دل میں جگہ پیدا ہوتی ہے. یہ اکڑ کے چلنا, لہجے میں اکڑ کا آ جانا, سر اٹھا کے چلنا, اب تو ظاہر سی بات ہے ہمارے کے یہاں بمبئی ایک ایسی جگہ جہاں پر میں نے تو اخلاقیات ذرا کم دیکھے یہاں کے اوپر. کہتے ہیں بزنس سٹی ہے, لہٰذا سارے اخلاقیات بھی بزنس سے متعلق ہیں. وہ جو پرانے اخلاقیات ہم کو پڑھائے جاتے تھے, ہمارے گھر میں جو تعلیم دی جاتی تھی, وہ بمبئی میں ختم. یہاں تو ہے, تم ہے, تے ہے, یہ بھی نہیں چلتا یہ باپ بیٹے جو بات کرتے ہیں, کون باپ ہے کون بیٹا ہے. باپ بھی بیٹے سے کہتا ہے تو, اور بیٹا بھی باپ سے کہتا ہے تو سب تو کر رہے ہیں.
ادب ہے ہی نہیں کسی کے پاس. یہ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ ہم نے صرف پیسے پر زور دیا ہے, ادب پر زور نہیں. اور آج کل میں آپ سے عرض کروں بات, کل جو ہمارے اسکول تھے جس میں ہمارے بچے پڑھنے جاتے تھے, ان اسکولوں میں ادب سکھایا جاتا تھا, احترام سکھایا جاتا تھا, اسٹوڈنٹ ٹیچر کا احترام کرتے تھے. ٹیچر جس طرح سے اسکول اسٹوڈنٹ کے سامنے آتے تھے, ان کی باڈی لینگویج خود ان سے احترام کروا لیتی تھی. لیکن آج کے زمانے میں تعلیم تو ہے, تربیت نہیں ہے. تو نہ اسکول میں تربیت ہے, نہ گھروں میں تربیت ہے, نہ مجلسوں میں تربیت ہے, نہ مسجدوں میں تربیت ہے. تو بچے تربیت کہاں حاصل کریں؟ اسلامی آداب کہیں بیان نہیں کیے جاتے, اسلامی اخلاقیات کہیں بیان نہیں کیے. تو امام خدا فرمانا میں نے بزرگی تواضع میں رکھی ہے, اور لوگ اس کو تلاش کرتے ہیں کہاں؟ سورہ بلندی میں. اللہ اکبر. انی وضعت العزۃ فی قیام اللیل والناس یطلبونها فی ابواب السلاطین. میں نے عزت نماز شب میں رکھی ہے, لوگ ان کو بادشاہوں کے دروازوں پر تلاش کرتے ہیں. میں نے عزت نماز شب میں رکھی ہے. آج ہم فلاں پارٹی سے جڑ جائیں, فلاں منسٹر سے مل جائیں, فلاں وزیر سے ملاقات ہو جائے, فلاں آفیسر سے ملاقات ہو جائے, اور بیٹھتے تو کہتے ہیں بھائی میرے تعلقات تو فلاں سر سے ہیں, فلاں منسٹر سے ہیں. ابھی ایک فون کرتا ہوں, دیکھیے آپ بات کر لیجئے. خدا کہتا ہے یہ عزت نہیں ہے. کیوں؟ عزت اس سے حاصل کرو جو خدا کی نظر میں صاحب عزت ہو. خدا نے گناہگاروں کے دروازے پر عزت نہیں رکھی ہے, ورنہ فرعون سب سے بڑا عزت دار ہوتا, قارون سب سے بڑا عزت دار ہوتا. خدا نے عزت جناب موسیٰ کو دی تھی, جن کے بدن پر پھٹے ہوئے کپڑے تھے, ٹوٹی ہوئی نالائم تھی, اور فرعون کے پاس ہیرو جواہرات کا تخت تھا. خدا نے جواہرات والوں کی عزت دی یا پھٹے پرانے کپڑے والے کو عزت دی؟ کہتا ہے میں نے عزت نماز شب میں رکھی ہے, اور لوگ اسے دروازوں پر تلاش کرتے ہیں بادشاہوں کے. آج بادشاہ تو نہیں ہے, لیکن بادشاہ لوگ جیسے تو ہیں. آج زمیندار نہیں ہے تو پیسے والے ہیں. اور نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ جب ہم ان بڑے لوگوں کے دروازے پر جھکتے ہیں تو ہم ان کی اصلاح نہیں کر سکتے, ہم ان کو ان کی غلطیوں پر ٹوک نہیں سکتے. امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام بنی عباس کے ایک بادشاہ نے بلایا تھا, ملنے گئے تو ایک مکھی بار بار اس کی آنکھ پر ناک پر بیٹھ رہی تھی. وہ ہٹاتا تھا پھر آ جاتی, ہٹاتا تھا پھر آ جاتی, ہٹاتا تھا پھر آ جاتی تھی. تو اس نے پوچھا خدا نے یہ مکھی کیوں پیدا کی, کیا کام اس کا؟ میں ہٹاتا ہوں پھر آتی, ہٹاتا. اس لیے پیدا کی تاکہ بادشاہوں کو ذلیل کر سکے. تم ایک مکھی اپنی ناک سے نہیں ہٹا سکتے تو کیا کام کرو گے؟ اور جب خدا ذلیل کرنا چاہے تو خدا بڑے کو بڑے سے ذلیل نہیں کرتا, خدا بڑے کو چھوٹے سے ذلیل کرتا.
بڑے بادشاہ کو چھوٹی سی مکھی سے پریشان کرتا ہے. لہذا کبھی بھی اپنی بڑائی پر تکبر نہیں کرنا چاہیے, ہم بہت بڑے ہو گئے. نہ معلوم ہماری بڑائی خدا کس چیز سے سلب کر لے. کہ خدا فرماتا ہے میں نے عزت نماز شب میں رکھی ہے. نماز شب کے بارے میں جناب زینب سلام اللہ علیہ, اللہ اکبر, امام حسین علیہ السلام جب آخری رخصت کو جا رہے تھے تو جناب زینب کا بہن نماز شب میں مجھے بھولنا نہیں. اگر جناب زینب سے پوچھا تو فرمایا کہ میں نے شام غریبہ کے عالم میں بھی نماز شب نہیں چھوڑی. یہاں لاشیں پڑے ہوئے تھے, گھر جل چکے تھے, خیمے جلائے جا چکے تھے, یتیم بچے پڑے ہوئے تھے, کہ اس رات میں بھی میں نے نماز شب نہیں چھوڑی. کہتے نماز شب رزق میں اضافے کا سبب ہے. آدمی چاہے دو ہی رکعت پڑھے, پڑھے تو صحیح, ایک ہی رکعت نماز وتر پڑھے, پڑھے تو صحیح. کہ خدا نے عزت نماز شب میں رکھی ہے اور لوگ اسے سلطانوں کے, بادشاہوں کے, سرمایہ داروں کے دروں پر تلاش کرتی ہیں. چاہتا ہے انی ورثت الغنا فی القناۃ والناس یطلبون فی کثرت العروض, میں نے بے نیازی قناعت میں رکھی ہے. جو قناعت کرے گا وہ بے نیاز ہے. لوگ بے نیازی کو مال کے جمع کرنے میں تلاش کرتے ہیں. وہ شخص جو قناعت کرتا ہے, اللہ نے جو دیا ہے شکر ہے اللہ تیرا, آج عزت کے ساتھ مجھے شام کو دو روٹی مل گئی, پروردگار تیرا شکر ہے. میری لڑکی کا رشتہ آ گیا, پروردگار تیرا شکر ہے. پروردگار میں آج اس موقع پر اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحم کر سکا, پروردگار تیرا شکر ہے. جو مل گیا اس پر قناعت کر لی. دس ہزار ملے, پانچ ہزار ملے, اسی میں اپنے کو ایڈجسٹ کر لیتا ہے. تو ایسے لوگ دیکھیں گے کہ بے قناعت ہیں, وہ دس ہزار میں سکون کی زندگی بسر کر رہے ہیں, اور جن کے پاس ہرس ہے تما ہے وہ ایک لاکھ کے بعد بھی پریشان ہے. یہ دس ہزار والا کھا بھی رہا ہے, سکون سے سو بھی رہا ہے, رشتہ داروں کی مدد بھی کر رہا ہے, ان کی ان کی شادی بیاہ میں تحفے بھی دے رہا ہے, دو چار رشتہ داروں کو بلا کے گھر میں کھانا بھی کھلا رہا ہے, اور شکر خدا کر رہا ہے. وہ یہ ایک لاکھ والے پریشان ہیں, آج گاڑی خراب ہے, کل ڈرائیور نہیں آیا, کل وہ نہیں ہوا, کل وہ نہیں ہوا, کل وہ نہیں ہوا. کیوں؟ اس دس ہزار کے پاس قناعت ہے, لاکھ والے کے پاس قناعت نہیں ہے. فرماتے قناعت وہ خزانہ ہے جو ختم نہیں ہوگا, اور لالچ وہ ذلت ہے جو کبھی انسان سے دور نہیں ہوگی. کتنا انسان بہتا چلا جائے, کبھی انسان کا پیٹ بھرے گا نہیں. لیکن عجب مطلب ہے, انسان اس چیز کو زیادہ طلب کرتا ہے جس کو چھوڑ کے جا رہا ہے, اس چیز کو کم طلب کرتا ہے جو لے کے جا رہا ہے. پیسے سے دل نہیں بھرتا, عبادت سے دل بھر جاتا ہے. نماز ذرا سے لمبی ہو جائے کہ مولوی صاحب آپ کے پاس فرصت ہے, میرے پاس تو نہیں ہے. خطبہ ذرا بڑا ہو جائے کہ آپ کے پاس تو کوئی کام نہیں, ہمارے پاس کام ہے. مجلس ذرا سا دس منٹ لمبی ہو جائے کہ کل مولانا سے کہہ دینا نا, ٹائم کا خیال رکھیں گے, ہم بیکار لوگ نہیں ہیں. اور مسجد سے نکل کر کے دروازے پر پندرہ منٹ کھڑے ہو کر گفتگو کرتے ہیں,
چپل بھی پہن نہیں پاتے، یہاں 15 منٹ کھڑے ہوئے ادھر ادھر کی دنیا کی باتیں، شیئر مارکیٹ کی باتیں کرتے ہیں، تو عبادت سے دل بھر جاتا ہے اور دنیا سے دل نہیں بھرتا، ہمیشہ فقیر رہتے ہیں یہ لوگ۔ پانچویں چیز فرماتے ہیں، میں نے علم بھوک میں رکھا ہے، لوگ اس کو شکم سیری میں تلاش کرتے ہیں۔ اور واقعی یہ زمانہ آ گیا، جس زمانے میں مدارس میں جو حالات تھے اس میں نامعلوم کیسے کیسے بڑے بڑے علماء نکلے، کیسے کیسے علماء نکلے۔ ایک حالت مدارس کی وہ تھی، جب دال کھاتے تھے تو جب دال پلیٹ میں ملتی تھی تو لگتی تھی کہ پیلی پیلی ہے، دو روٹی کھانے کے بعد خالی پانی اور نمک رہ جاتا تھا۔ کہتے مدارس میں جو کھانے ملتے تھے ہر لقمے پر کھانے کا رنگ بدلتا تھا، لیکن اس غربت میں کیسے کیسے علماء نکلے، کیسے کیسے محققین نکلے، کیسے کیسے خطبہ نکلے، اپنے دونوں میں دیکھ لیے کیسے کیسے محققین تھے۔ یہ ہمارے ہندوستان کے جو راشٹرپتی گزرے ہیں کتنی بڑی پوسٹ پر تھے اور کتنی سائنس کی منزل پر تھے، غربت کا عالم یہ تھا کہ فیس دینے کے پیسے نہیں تھے۔ اگر بہن نے فیس نہ دی ہوتی تو امتحان میں بیٹھ نہیں سکتے تھے۔ کتنے ایسے سائنسدان گزرے جنہوں نے سڑک کی روشنی میں پڑھا ہے، غربتوں میں پڑھا ہے، تو سڑک کی روشنی میں پڑھنے والے، گرمی میں پڑھنے والے محققین بن کے آگے بڑھ گئے اور ہم اسی میں پڑھنے والے وہیں رہ گئے۔ کیوں؟ ہم نے مزاج بدل دیا ہے۔ اس کے بعد یہ جملہ بڑا عجیب ہے، ہم سب کہتے ہیں ہماری دعا قبول نہیں ہوتی، دعا قبول نہیں ہوتی، مانگتے مانگتے تھک گئے، یہ نماز پڑھی، وہ روزہ رکھا، اس زیارت پر گئے، فلاں جگہ گئے، حرم میں گئے، ناڑا باندھا، تعویذ باندھی، سب کچھ باندھا، دعا قبول نہیں ہوئی۔ خدا کیا کہتا ہے؟ میں نے دعا کی قبولیت حلال لقمے میں رکھی ہے، لوگ اس کو کہیں اور تلاش کر رہے ہیں۔ دعا مانگنے سے پہلے اس زبان کو پاک کرو جس سے غذا تمہارے پیٹ میں جا رہی ہے۔ حلال لقمہ، یہ بڑا موضوع ہے، حلال رزق آسان کام نہیں ہے۔ نہ معلوم ہم نے کس کا 2 روپے دبا دیے، کس کے 4 روپے بہڑ دیے، مال صحیح نہیں بیچا، وعدے کے خلاف کام کیا، جھوٹ بول بول کے کام کیا، تو یہ لقمہ حرام ہم سے دعا کے اثر کو چھین لیتا ہے۔ حلال رزق حاصل کرنا آسان کام تھوڑی ہے۔ کتنے لوگ ہیں جن کا رزق حلال ہے لیکن آل محمد حق نہیں ادا کرتے؟ اگر آل محمد حق نہیں ادا کر رہے ہیں تو ہماری حلال کمائی بھی ہمارے لیے استعمال کے لائق نہیں ہے۔ آپ بتائیں، اگر آپ بجلی کا بل ادا نہ کریں اور پانی کا بل ادا نہ کریں اور گھر کا کرایہ نہ دیں اور مالک مکان آپ سے بار بار مانگے کرایہ نہ دیں، تو آپ کا اس گھر میں رہنا کیسا ہے؟ مالک مکان برادر مومن، محتاج، اس نے کرایہ پر مکان دیا، آپ کا پیسے نہیں دیتے، وہ کہتا ہے میرا مکان خالی کر دے، میں خالی بھی نہیں کرتا، تو اگر کوئی کرایہ نہ دے اس مکان رہنا کیسا ہے؟ صحیح ہے نہیں ہے؟ تو جب خدا ہم کو اتنی نعمتیں دے رہا ہے صبح سے شام تک،
ہم اس نعمتوں کو استفادہ کریں اور اپنے مال میں خدا کا ٹیکس ادا نہ کریں تو یہ نعمتوں کا یوز کیسا ہے؟ ہمارے 2 روپے کو ادا نہ کرے تو بے ایمان، اور ہم خدا کے لاکھوں بیٹھ کر کے ڈکار بھی نہ لیں ہم بڑے ایماندار. ہمارا بل کاٹ لے کوئی تو موڈ خراب ہو جائے، اور ہم خدا کا سارا مال لے کر کے بیٹھ جائیں ڈکار بھی نہ لیں تو ہم بڑے ایماندار. یہ کون سی منطق ہے؟ میں آپ سے صرف بات پہنچا رہا ہوں. وہ حضرات جن کا سال مکمل ہو گیا، جن پر خمس واجب ہے، اگر آج 4 جنوری کو خمس واجب نہیں ادا کیا تو 5 جنوری سے ان کا ہر ٹرانزیکشن اللہ کی نظر میں اللیگل ہے. اللیگل. کل 5 جنوری کو پہلا کام ہے آپ کے مال میں 2 روپے، 50 پیسے، 25 پیسے، 10 روپے، 10 پیسے آپ دے دیجئے. نہیں دیتے تو شریعت کہتی ہے بقیہ یوزج بھی، اب اس سے آپ کھانا کھائیں تو ناجائز، پانی پئیں تو ناجائز، کپڑا پہنے تو ناجائز، آئیں جائیں تو ناجائز. تو آدمی 80% کو بچانے کے لیے 20 دے دے، یا 20 کی خاطر 80 کو قربان کر دے، عقل مندی کیا ہے؟ خدا کہتا ہے میں نے دعا کی قبولیت لقمہ حلال میں رکھی ہے. مال کمایا حلال سے لیکن اللہ کا حق نہیں ادا کیا تو ہم نے اپنے ہاتھوں سے اس مال کو غیر جائز قرار دیا ہے. اور آپ یقین جانیے میں بات سے بات نکلی، اگر آج ہم بمبئی والے اپنے صحیح حقوق ادا کریں تو کوئی بھی دین کا کام بیکار نہیں پڑا رہے گا. نہ کوئی مسجد، نہ کوئی امام باڑا، نہ کوئی بیوہ، نہ کوئی یتیم، نہ کوئی پڑھنے والا، نہ کوئی جگہ. خدا نے اپنا دین کا خرچہ رکھا ہے. اگر آج مسجدوں میں پیسے نہیں ہیں، امام باڑوں میں پیسے نہیں ہیں، پیش نمازوں کی تنخواہیں نہیں ہیں، مدرسین کے پیسے نہیں ہیں، امام باڑوں کا بجلی کا بل نہیں ہے تو خدا ذمہ دار نہیں ہے. ذمہ دار ہم ہیں جو خدا کا مال اپنی جیب میں رکھے ہوئے اکڑ کے گھوم رہے ہیں. ہم نے دین خدا کو فقیر بنایا ہے. ہم بہانے بناتے ہیں. اور یقین جانے جناب ابو ذر نے کہا تھا کہ وہ لوگ جو اللہ کا مال اپنی جیبوں میں جمع کر کے رکھ رہے ہیں اور نہیں نکال رہے، میدان قیامت میں یہی مال جلا جلا کر کے ان مالوں کے ذریعے سے ان کی پیشانی پر، ان کی پیٹھ کے اوپر دھبے لگائے جائیں گے، داغ لگائیں گے، جلتی جلتی ساخ لوہے کی سلاخیں ہوں گی. کہ یہ دیکھو، یہ 2000 روپے کا نوٹ ہے جو تم نے بچایا تھا، اب یہ چکھو. یہ 500 روپے کا نوٹ ہے، یہ تم چکھو. ایک 500 روپے کا ٹھیکا یہاں، ایک 2000 کا یہاں، ایک 10 روپے کا یہاں. ہم چیخیں کہ یہ اللہ کا مال ہے جو جمع کر کے کھا کے رکھے تھے. وہاں نہ اسپتال ہے، نہ مرہم ہے، نہ ڈاکٹر. خدا کہتا ہے کہ ہم نے دعا کی قبولیت لقمہ حلال میں رکھی ہے. خدا ہم سب کو توفیق دے ہم ان چیزوں کو وہاں تلاش کریں جہاں خدا نے رکھا ہے، اور ہم اپنے زندگی میں خدا کا حق ادا کرنے کی کوشش کریں تاکہ جب دنیا سے جائیں تو ایسا جائیں نہ خدا کا حق ہماری گردن پر ہو، نہ اللہ کے بندوں کا حق ہماری گردنوں پر ہو. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد.
اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، حبیب الہی العالمین، ابی القاسم محمد ولعلہ طیبین الطاہرین المعصومین، سیما علی بقیۃ اللہ فی العالمین، واللعنۃ الدائمۃ الباقیۃ علی اعدائہم اجمعین. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا ابي القاسم محمد. اللهم صل على سيدنا مولانا امير المؤمنين علي بن ابي طالب سيد الوصيين. اللهم صل على سيدنا مولاتنا فاطمه الزهراء سيدت نساء العالمين. اللهم صل على الحسن والحسين سيد شباب اهل الجنه وامام المسلمين. اللهم صل على علي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق ائمه المسلمين. اللهم صل على موسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي التقي الجواد أئمة المسلمين. اللهم صل على علي بن محمد الهادي النقي والحسن بن علي الزكي العسكري إمام المسلمين. اللهم صل على سيد مولانا صاحب الهيبة العسكرية والغيبة لله يا حجة ابن الحسن القائم المنتظر المهدي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. پروردگار ہمارے امام اس کی ظہور میں تعجیل فرما، ہر آفت و بلا سے ہمارے امام کی حفاظت فرما، ہر رنج و غم و علم کو ان کے وجود مقدس سے دور فرما. پروردگار ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما، ہر چھوٹی بڑی گناہ کو معاف فرما. پروردگار موت سے پہلے توبہ کی توفیقات مرحمت فرما. پروردگار موت کے وقت قبر میں ہر جگہ آل محمد کی زیارت و شفاعت نصیب فرما. پروردگار ہمارے نوجوان جو علم کے میدان میں آگے، پروردگار ان کو بہترین ترقیاں نصیب فرما. پروردگار ہمارے جوانوں کو بہترین نمایاں نمبروں سے کامیابی عنایت فرما. پروردگار ان جوانوں کو علم علم کے میدان میں آل محمد کی زینت کا سبب قرار فرما. پروردگار قلب مقدس امام زمان ہم سے راضی و خوشنود فرما. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. امام کی سلامتی کے لیے، بچوں کی کامیابی کے لیے، بیماروں کی شفا کے لیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. امن یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء. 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 امن یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء.